تحریک انصاف کے شرف پسند ٹولی کی اسلام آباد پر پھر یلغار کے اعلان پر وفاقی حکومت اور سیکورٹی اداروں نے بے لگام یوتھیوں کی دھلائی اور ٹھکائی کا مکمل انتظام کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی کی 24 نومبر کی نئی احتجاجی کال پر داخلی سلامتی کے ذمہ دار اداروں نے جوابی حکمت عملی تیار کر لی ہے۔ ذرائع کا مزید کہنا ہے کہ عوام کو ایک بار پھر احتجاج اور فساد پر اکسانے والوں سے سختی سے نپٹا جائے گا۔ اس حوالے سے وسیع پیمانے پر کریک ڈاؤن کی تیاریاں بھی مکمل کر لی گئی ہیں۔ ذرائع کے مطابق قومی معیشت کو عدم استحکام کے ذریعے نقصان پہنچانے کی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہونے دی جائے گی۔ پولیس اور دیگر متعلقہ اداروں کو ہدایت جاری کر دی گئی ہیں کہ آئین اور قانون کو ہاتھ میں لینے اور لوگوں کی آمد و رفت میں رکاوٹ پیدا کرنے والوں سے سختی سے نپٹا جائے گا۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ سیکورٹی ادارے اپنی سیاسی منصوبہ بندی پر کام کر رہے ہیں، جس کے ذریعے یوتھیوں کو ایک جگہ اکٹھا ہونے سے روکا جائے گا۔ تاہم مبصرین کے مطابق قانون نافذ کرنے والے اداروں کے لیے اس وقت خیبر پختونخوا حکومت سب سے بڑا چیلنج ثابت ہو رہی ہے، کیونکہ سیکورٹی اداروں کے لیے تحریک انصاف کو باقی صوبوں میں تو قابو کرنا آسان ہے، تاہم خیبر پختونخوا میں حکومتی سپورٹ کی وجہ سے شرپسند یوتھی بے لگام ہو چکے ہیں۔ تاہم حکومت خیبر پختونخوا میں شرپسندانہ عناصر کو کنٹرول کرنے کے لیے نئی حکمت عملی پر کام کر رہی ہے، اور امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس بار شرپسندی اور دنگا فساد میں ملوث یوتھیوں کو نشان عبرت بنایا جائے گا، تاکہ آئندہ کسی کو وفاق پر حملہ آور ہونے کی جرت نہ ہو۔ خیال رہے کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان کی بہن علیمہ خان نے احتجاج کی فائنل کال دیتے ہوئے کہا کہ عمران خان نے 24 نومبر کو اسلام آباد کی طرف مارچ کی ہدایت کر دی ہے۔ اس سلسلے میں پی ٹی آئی کا انتشاری ٹولہ ایک بار پھر وفاقی دارالحکومت میں ڈیرے ڈال کی تیاری کر رہا ہے۔ پشاور میں موجود پی ٹی آئی ذرائع کے مطابق اس بار کارکنوں کو اشیاء خورونوش، ادویات اور گرم ملبوسات سمیت دیگر سامان کی خریداری کی ہدایت جاری کر دی گئی ہے۔ مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور پی ٹی آئی کے فائنل احتجاج کی تمام تیاریوں کی نگرانی خود کر رہے ہیں۔ اس بار طویل ترین دھرنا دیے جانے کا امکان ہے۔ راستوں کی بندش سمیت دیگر رکاوٹوں کے حوالے سے تحریک انصاف نے لائے عمل طے کرنا شروع کر دیا ہے۔ پارٹی رہنماؤں سمیت وزراء اور اراکین اسمبلی کو ذمہ داریاں سونپی جا رہی ہیں، جبکہ ورکرز کو بڑی تعداد میں گھروں سے نکالنے اور دھرنوں میں شامل کروانے کے لیے بھی پارٹی رہنما پورا زور لگا رہے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پشاور کے علاوہ صوبے کے دیگر اضلاع میں بھی کارکنوں نے بستر اور ٹینٹ خریدنا شروع کر دیے ہیں۔ پشاور کے کارخانوں، مارکیٹوں سمیت دیگر تجارتی مراکز سے بڑے پیمانے پر کمبل، گرم ملبوسات اور ٹینٹوں وغیرہ کی خریداری کی جا رہی ہے، جس کا مطلب یہی ہے کہ تحریک انصاف نے اسلام آباد میں بڑے پڑاؤ کا پروگرام بنا رکھا ہے۔ ذرائع کے مطابق فی الحال یہ لائحہ عمل بنایا جا رہا ہے کہ سوابی سے آگے اٹک کے مقام پر رکاوٹوں کا سامنا کیسے کرنا ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اس مرتبہ پی ٹی آئی نے پیچھے نہ ہٹنے کا فیصلہ کر رکھا ہے، تاہم اس کا انحصار علی امین گنڈاپور پر ہے، جو پہلے بھی بلند و باغ دعوے کر کے واپس ہو چکے ہیں۔ یاد رہے کہ اس سے قبل وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور 2 بار احتجاجی یوتھیوں کو تنہا چھوڑ کر بھاگ نکلے تھے، اور توقع یہی کی جا رہی ہے کہ اس بار بھی گنڈاپور کسی نہ کسی بہانے سے موقع واردات سے غیر حاضر ہی رہیں گے، تاکہ جان کی امان پا سکیں۔ ذرائع کے بقول کارکنان مارچ کی تیاریاں تو کر رہے ہیں، لیکن علی امین گنڈاپور کو لے کر ان کے دلوں میں شکوک و شبہات اب بھی موجود ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف کی نظریں اسلام آباد کی طرف مارچ اور دھرنا دینے پر مرکوز ہیں، جبکہ اس حوالے سے مختلف پلان بھی بنائے جا رہے ہیں، جس کے تحت اگر وفاقی دارالحکومت کی طرف جانے نہ دیا گیا تو پھر ملک بھر میں احتجاج شروع کر دیا جائے گا۔ تاہم اس حوالے سے فیصلہ بانی پی ٹی آئی نے کرنا ہے۔ یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ ورکرز اور پارٹی رہنماؤں کو گرفتاریوں سے بچانے کے لیے اس مرتبہ خصوصی پلان بنایا جا رہا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف نے اس مرتبہ بھرپور قوت اور تیاری کے ساتھ احتجاج کا پروگرام بنا رکھا ہے، لیکن ماہرین کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان کی ضمانت پر رہائی کا حکم حکومت نے نہیں بلکہ عدالتوں نے دینا ہے۔ دھرنے یا احتجاج سے حکومت کو تو نقصان پہنچ سکتا ہے، لیکن یہ معاملہ پھر بھی عدالتوں سے ہی حل ہوگا۔ تاہم حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ پی ٹی آئی کے شرپسند یوتھی جو مرضی کر لیں، بانی پی ٹی آئی کو کسی بھی کیس میں این آر او نہیں دیا جائے گا، اور عمران خان کی رہائی کسی ڈیل کے تحت نہیں بلکہ صرف عدالتی حکم پر عمل میں لائی جائے گی۔
YouTube पर Googly News देखने के लिए YouTube.com की सर्च बार में Googly News TV टाइप करें। Googly News के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।